बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिला शुबह ये दुनिया अंधेर नगरी नहीं है। यहाँ भी महदूद पैमाने पर जज़ा और सज़ा का अमल जारी है। डॉक्टर अब्दुल गनी फारूक के लिए दिल से दुआएं निकलती हैं, जिन्होंने दुनिया भर के उन पढ़े लिखे और मारूफ अफराद की दास्तानें कलमबंद की हैं जो गैर मुस्लिम थे, मगर कायनात की सबसे सच्ची किताब तक उनकी रसाई हुई और उनके दिलो दिमाग कुरान के नूर से मुनव्वर हो गए। मकाफात अमल के नाम से डॉक्टर साहब की एक और शानदार किताब मौजूद है, जिसके टाइटल पर लिखा है और बजा लिखा है कि ये दुनिया अंधेर नगरी नहीं है, यहाँ भी महदूद पैमाने पर जज़ा और सज़ा का अमल जारी है। बिलाशुबा खालिक़े कायनात अपनी मखलूक के दुख दर्द बांटने वालों को दुनिया में भी सिला देता है और कमज़ोर इंसानों पर जुल्म करने वालों को दुनिया में भी सज़ा मिलती है। डॉक्टर फारूक साहब की तहरीर दिलगुदाज भी है और सबक आमूज भी। किताब में दर्जनों वाक़यात और कहानियाँ दर्ज हैं जिनसे हमें सबक सीखना चाहिए, अपना मुहासबा करना चाहिए, अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांग कर आइंदा के लिए तौबा करनी चाहिए और ज़िंदगी के असल मकसद को पेश नज़र रखते हुए अपना तर्ज अमल तब्दील करना चाहिए। कायनातों और इंसानों के खालिक का फरमान है, ए इंसान, तुझे जो भलाई हासिल होती है अल्लाह की इनायत से होती है, और जो मुसीबत तुझ पर आती है वो तेरे अपने कसबो अमल की बदौलत है। अल्लाह के सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो किसी किस्म की नेकी करेगा उसकी जज़ा आखिरत में है, और जो किसी किस्म की बुराई करेगा वो इसी दुनिया में उसकी सज़ा मसाइब और अमराज की सूरत में भुगत लेगा। कुरान इंसानों को माजी के वाक़यात से सबक हासिल करने का दर्स देता है। कुरान ही के अल्फाज हैं, बस बयान करो वाक़यात ताकि लोग गौर व फिक्र करें। अमरीकी नौ मुस्लिम स्कॉलर शेख हमजा यूसुफ लिखते हैं कि हमें कहानियों की इसी तरह ज़रूरत है जिस तरह इंसानी जिस्म को पानी की। किताब का हर वाक़या एक मुकम्मल किताब है। चंद वाक़यात क़ारीन से शेयर कर रहा हूँ। तक़सीम हिंद से पहले की बात है। चौधरी इकरामुल्लाह साहब हिंदुस्तान के ज़िला हिसार की तहसील फ़तेहाबाद में नायब तहसीलदार थे। एक मरतबा वहाँ शदीद तरीन यालाबारी हुई और इलाके की सारी फसलें तबाह बर्बाद हो गईं। चौधरी साहब महकमा माल के एक अफसर की हैसियत से खराबा लिखने के लिए अपने अमले के साथ वहाँ दौरे पर तशरीफ़ ले गए। उन्होंने देखा कि यालाबारी से वाकई पूरा इलाका बर्बाद हो गया, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर ऐन उस आफत ज़दा इलाके के अंदर कुछ खेत बिल्कुल सलामत हैं और उन्हें मामूली सा भी गजंद नहीं पहुँचा है। जाहिर है ये मंजर बड़ा ही पुरस्रार और हैरान कुन था। पता चला कि ये खेत एक मुसलमान जिमीदार के हैं। दौरे से फारिग होकर चौधरी साहब खुद उस जिमीदार के पास तशरीफ़ ले गए और मालूम किया कि इसका क्या ख़ास अमल है कि मुकम्मल तबाहशुदा इलाके के अंदर उसके खेतों को मामूली सा नुकसान नहीं पहुँचा। नेक सीरत जिमीदार ने बताया कि जब मेरी कोई भी फसल तैयार होती है तो मैं अपने गाँव के गुरबा और मसाकीन को बुला लेता हूँ और बाकायदा वज़न करके अनाज और भूसे का 10वां हिस्सा उनके हवाले कर देता हूँ और अपना हिस्सा बाद में घर ले जाता हूँ, लेकिन मैं इसी पर इक्तफा नहीं करता। उस जिम्मेदार ने बताया, ये तो शरई तौर पर मेरा फ़र्ज़ है, मैं इस हवाले से किसी पर एहसान नहीं करता, ये नहीं करूँगा तो गुनहगार हूँगा। इसके बाद ख़ास अमल मैं ये करता हूँ कि अपने ज़राए से जायज़ा लेता रहता हूँ कि गाँव में किसी गरीब के घर से या किसी बेवा औरत के घर से गंदम या गल्ला ख़त्म तो नहीं हो गया, वो ज़रूरतमंद तो नहीं है, और जिसके बारे में मुझे ऐसी खबर मिल जाए मैं बग़ैर उसकी तलब किए अज़ खुद उसके घर में गल्ला पहुंचा देता हूं। यह है मेरा ख़ास अमल जिसकी वजह से मेरे खेत अल्लाह की नाराज़ी से मुकम्मल तौर पर महफूज रहे हैं। वज़ीराबाद के करीबी कस्बे सोहदरा में एक मरतबा कीड़े ने चावल की सारी फसल तबाह कर दी थी, मगर मियाँ अब्दुल खालिक के 50 एकड़ पर मुश्तमिल सारे खेत मुकम्मल महफूज रहे थे और उन्हें मामूली सा भी नुकसान नहीं पहुँचा था। और इसका सबब मालूम किया तो पता चला कि मियाँ साहब खुदा तर्स इंसान थे, गुरबा और मसाकीन का ख़ास ख्याल रखते और उन्हें भूखा नंगा नहीं देख सकते थे, उनकी हर तरह से कफ़ालत करते थे। चौधरी गुलाम कादिर गुज्जर महकमा ज़राअत में अफसर थे। उनका आबाई ताल्लुक़ कस्बा मेंगड़ी तहसील शक्करगढ़ ज़िला नारोवाल से था। उनके वालिद साहब ज़िम्मेदार थे और बहुत ही नेक और खुदा तर्स इंसान थे। सोम सलात के पाबंद भी थे, ज़कात और उश्र का एहतमाम करते थे और सबसे बढ़कर ये कि बहुत गरीब परवर थे। उन्होंने अपने कस्बे की बेवाओं और यतीम बच्चों के वज़ाइफ मुकर्रर कर रखे थे।
یتیم لڑکیوں کی شادیوں میں خرچ کرتے اور غریب طالب علموں کی دل کھول کر امداد کرتے تھے۔ غلام قادر گجر نے بتایا کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ چاول کی فصل بالکل تیار ہو چکی تھی کہ چوہوں نے یلغار کر دی اور پورا علاقہ کاٹ کر رکھ دیا، لیکن ہمارے کھیتوں میں پراسرار طور پر 2 بڑے بڑے بلے آ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے کسی چوہے کو کھیتوں میں نہیں گھسنے دیا اور ہماری فصل بالکل محفوظ رہی، اسے معمولی سا بھی نقصان نہ پہنچا۔ والد صاحب یتیموں اور غریبوں کی امداد کرتے تھے، اس کے صلے میں اللہ تعالیٰ نے خود ہماری فصل کی حفاظت کا انتظام کر دیا۔ قبولہ کے قریب لاہوریوں کا چک کے نام سے ایک گاؤں ہے، وہاں ایک زمیندار نے 25 ایکڑ خربوزے کاشت کر رکھے تھے۔ خربوزے پکنے شروع ہوئے تو گاؤں کا ایک یتیم لڑکا جس کی عمر 10-12 سال تھی خربوزوں کے کھیت میں چلا گیا اور اس نے ایک خربوزہ توڑ لیا۔ زمیندار نے لڑکے کی یہ حرکت دیکھ کر ملازم کو دوڑایا کہ لڑکے کو پکڑ کر لاؤ، اور پھر لڑکے کی خوب پٹائی کی، لیکن اس کا غصہ ٹھنڈا نہ ہوا اور اس نے نوکروں کو حکم دیا کہ لڑکے کو درخت کے ساتھ باندھ دو۔ اس نے اعلان کیا کہ یہ لڑکا کل 12 بجے تک درخت کے ساتھ اسی طرح بندھا رہے گا۔ میں اس کو پورے علاقے کے لیے عبرت بنا دینا چاہتا ہوں تاکہ آئندہ کوئی میری زمینوں میں داخل نہ ہو۔ عام لوگوں نے بھی زمیندار کو سمجھایا کہ غریب بچہ ہے، معاف کر دو، مگر اس نے کسی کی نہ سنی۔ لڑکے کی بیوہ ماں آئی، اس نے زمیندار کی منتیں کی، ہاتھ جوڑے، اپنا دوپٹہ اتار کر اس کے پاؤں پر رکھا، ہر طرح کا جرمانہ ادا کرنے کی پیشکش کی، مگر اس ظالم کا دل نہ پسیجا۔ اس نے سختی کے ساتھ ہر التجا رد کر دی اور نہایت تکبر کے ساتھ اعلان کر دیا کہ لڑکے کو معاف کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں اس کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا اور یہ لازماً کل 12 بجے تک درخت سے اسی طرح بندھا رہے گا۔ بیچاری بیوہ عورت زاروں زار روتی ہوئی چلی گئی۔ عینی شاہد بتاتے ہیں کہ تقریباً 1-1:30 بجے کا وقت تھا، شدید گرمی پڑ رہی تھی اور آسمان بالکل صاف تھا، بادلوں کا دور دور تک نشان نہ تھا کہ اچانک سیاہ رنگ کی ایک بدلی فضا میں نمودار ہوئی اور اس مربع پر چھا گئی اور پھر اس میں سے موٹے موٹے اولے برسنے شروع ہو گئے۔ اولوں کا وزن معمول سے اتنا زیادہ تھا کہ ان کی شدت کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے خربوزوں والے رقبے کو مکمل طور پر برباد کر کے رکھ دیا۔ خالق نے اپنی کمزور مخلوق پر ظلم کرنے والے ظالم کو فوراً سزا دے دی۔ پنجاب کے ایک ظالم جاگیردار کا سچا اور عبرتناک واقعہ بھی سننے۔ ایک روز دوپہر کو وہ ڈیرے پر گیا، سارے نوکر اور مزارع خدمت میں حاضر ہو گئے۔ نہ جانے کس بات پر اسے ایک مزارع پر غصہ آ گیا، اس نے ڈنڈا پکڑا اور اس کی پٹائی شروع کر دی۔ اس بیچارے نے جان بچانے کی خاطر بھاگ کر ایک جھونپڑے میں پناہ لے لی اور اندر سے کنڈی لگا لی۔ جاگیردار نے باہر سے کنڈی لگائی اور جھونپڑے کو آگ لگا دی۔ جھونپڑا لکڑیوں اور گھاس پھوس سے ہی تو بنا ہوا تھا، فوراً ہی آگ بھڑک اٹھی اور سارا جھونپڑا الاؤ کی صورت اختیار کر گیا۔ کسی مائی کے لال میں جرت نہیں تھی کہ آگے بڑھ کر مداخلت کرتا، چنانچہ وہ غریب جھونپڑے کے اندر جل کر بھسم ہو گیا۔ کس کی مجال تھی کہ وہ اس ظالم کے خلاف کہیں فریاد کرتا یا قانون کا دروازہ کھٹکھٹاتا۔ کچھ دن اس واقعے کا قرب و جوار میں سرگوشیوں کے انداز میں چرچا ہوا اور پھر گہری خاموشی چھا گئی۔ کرنا خدا کا یہ ہوا کہ چند ہی ہفتوں کے بعد متذکرہ جاگیردار کے گھٹنوں میں تکلیف شروع ہو گئی، پہلے سوجن اور درد اور پھر فالج۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ اس شخص کے لیے 1 انچ حرکت کرنا بھی ممکن نہ رہا۔ ملازم ہی اسے اٹھا کر بستر پر لٹاتے اور ملازم ہی ٹوائلٹ میں لے جاتے۔ شب و روز اسی طرح گزرتے رہے۔ زندگی اس کے لیے وبال بن گئی۔ مئی کا مہینہ تھا، گندم پک گئی تھی اور زمینوں پر تھریشر لگے ہوئے تھے۔ اس نے گھر میں اس خواہش کا اظہار کیا کہ بہت دن سے میں باہر نہیں گیا، تھریشر بھی کام کر رہے ہیں، کیا ہی اچھا ہو کہ مجھے باہر لے جایا جائے، ہوا خوری بھی ہو جائے گی، گندم نکلتے ہوئے بھی دیکھ لوں گا اور طبیعت بھی بہل جائے گی۔ ڈرائیور نے جاگیردار کو بتایا کہ حضور تھریشر کماد کی دوسری جانب کام کر رہے ہیں اور ادھر گاڑی لے جانے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ جاگیردار نے کہا کوئی بات نہیں، تم گاڑی کو یہیں چھوڑو، اے سی چل رہا ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، تم جاؤ اور جا کر دیکھ آؤ۔ چنانچہ ڈرائیور چلا گیا۔ اب قرائن یہ ہیں کہ جاگیردار نے ماچس جلا کر سگریٹ سلگایا اور جلتی ماچس باہر پھینک دی۔ مئی کا مہینہ تھا، غضب کی دھوپ تھی، گاڑی کے نیچے اور چاروں جانب چھوئی بکھری ہوئی تھی اور یہ چھوئی تو آگ پکڑنے کا بہانہ مانگتی ہے۔ چنانچہ فوراً ہی چھوئی نے آگ کا پرجوش استقبال کیا، گاڑی کے چاروں طرف الاؤ بھڑک اٹھا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ جاگیردار اپنی قیمتی مرسڈیز کار سمیت چل کر کوئلہ ہو گیا اور کوئی بھی اسے اللہ جبار و قہار کے غضب سے بچا نہ سکا۔ یہ ہمارے ارد گرد کی 100% سچی کہانیاں ہیں جو پکار پکار کر ہمیں سبق اور عبرت حاصل کرنے کا پیغام دے رہی ہیں۔